السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، جلد کی صحتیابی کے لیے روزانہ غسل، تازہ ہوا میں سانس لینا اور روزانہ ورزش کرنا بہت ضروری ہے. اکثر چہروں پر خوراک کی کمی یا عدم توجہ کے باعث داغ دبے نمودار ہو جاتے ہیں. موسموں کے تغیرات بھی انسانی جلد کو متاثر کرتے ہیں، جن کے نتائج چہرے پر چائیوں اور کیل مہاسوں کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں. وٹامن سی، ای اور بی کمپلیکس کی کمی، قوت مدافعت ٹھیک نہ ہونا اور خون کی کمی چائیوں کے نمایاں وجوہات ہے. چائیوں کی وجہ خون کی کمی یا سورج کے الٹرا وائلٹ شعائے ہوتی ہے. چند احتیاطی تدابیر اپنا کر آپ اپنی جلد کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. بادام اور خشخاش کو ہم وزن لے کر ذرا سے پانی میں اتنی دیر بھگو کر رکھیں کہ اسے آسانی سے پیا جا سکے. رات کو اس کا لیپ پورے چہرے پر لگائے اور صبح منہ دھو لے، چہرے پر موجود چائیوں اور داغ دبوں کا خاتمہ ہو جائے گا. اس کے علاوہ سنگترے کے چھلکے اتار کر سکا لے، پھر انہیں باریک پیس کر اپٹن کی طرح استعمال کرے، داغ دبے دور ہو جائیں گے. اس کے علاوہ لیمو کے چھلکے پیس کر دودھ میں ملا کر رات کو لگانے سے داغ دبے اللہ کی فضل سے ختم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ ایک گلاس پانی میں لیمو کا رس، نمک اور کالی مرچ پاؤڈر ڈال کر دن میں کم سے کم 3-4 بار پیئے. وٹامن سی کے مستقل استعمال سے بھی چائیوں کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. وٹامن سی حاصل کرنے کے لیے لیمو، سنگترا، ہری مرچ اور آملہ کا کثرت سے استعمال کرے. سنگترے کے سوکھے چھلکوں کا پاؤڈر بنا لے، اس میں عرق گلاب ملا کر چہرے پر لگائے اور سوکھنے کے بعد دھو دے. ٹماٹر، کیرے، ککڑی اور گاجر کا رس برابر مقدار میں ملا کر جلد پر لگائے اور 10-12 منٹ بعد چہرہ دھو لے. ہفتے میں کم از کم 2 بار یہ عمل کرے. رات میں تھوڑے سے بادام دودھ میں بگو دے، صبح چھلکا اتار کر پیس لے. اس میں 1 چمچ سنگترے کا رس ڈال کر پیسٹ تیار کرے اور اسے چہرے پر لگائے. 20 منٹ بعد چہرہ دھو لے. کچھ دنوں تک یہ عمل کرنے سے چائیوں سے نجات مل جائے گی. آلودگی، موسموں کا تغیر اور بدلتا ماحول ہماری جلد پر بہت گہرے اثرات مرتب کرتے ہیں اور جلد کے مسائل کا سبب بنتے ہیں. انہی مسائل میں ایک مسئلہ چائیوں کا بھی ہے. شہد، عرق گلاب اور زیتون کا تیل ملا کر لگائے. اس کے استعمال سے نہ صرف چائیا ختم ہوتی ہے بلکہ جلد کی خوبصورتی برقرار رہتی ہے. لیمو اور چینی کا مکسچر، اس کو چہرے پر ملنے سے چائیا ختم ہو جاتی ہے. اپٹن کا استعمال بھی چائیوں کے خاتمے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. چمبیلی کے پھول کو چائیوں پر ملنے سے بھی چائیا ختم ہو جاتی ہے. لیمو کا رس یا لیمو کا گودا بھی چائیوں پر ملنے سے چائیا ختم ہو جاتی ہے. تلسی کے پتے پیس کر ملنا بھی چائیوں کے لیے مفید ہے. آم کی گٹھلی کی گری اور جامن کی گٹھلی کی گری دونوں پیس کر چائیوں پر لگائے. چند دنوں میں ہی آپ کو بہترین نتائج مل جائیں گے انشاءاللہ.